بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات وقتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العلي العظيم ہماری گفتگو کا اصل موضوع ہے اور یہ پورا ایک سلسلہ چل رہا ہے شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور اس ضمن میں ہم نے مختلف موضوعات کو ڈسکس کیا اور سب سے زیادہ ہم نے واقع اقبا کو تفصیل سے ڈسکس کیا آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے حدیث لدود اب یہ بتاتے چلیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن سے لوگوں نے قتل کرنا چاہا اور عالم یہ ہے کہ خود عالم اسلام میں ہی داخل منافقین نے بھی آپ کو کئی دفعہ قتل کرنا چاہا جن میں سے ایک واقعہ واقع اقبا بہت زیادہ مشہور ہے اور ہم نے تفصیل سے اس کو ڈسکس کیا اور کتب اہل سنت میں حتیٰ جن افراد کے نام بھی آئے انہیں بھی ہم نے ڈسکس کیا اب معاملہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر تو دیا گیا شیعہ اور سنی دونوں میں ثابت ہے اب یہ زہر اسی ہفتے کسی نے دیا اور یہ کئی لوگوں نے دیا یا کچھ خواتین نے دیا اور کچھ مردوں نے دیا یہ الگ الگ موضوعات ہیں انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے لیکن اصل موضوع یہ ہے کہ زہر تو دیا گیا اب یہاں پر ایک موضوع کی جانب توجہ دلائیں کہ بعض دفعہ کسی ایک موضوع میں جب تعرض ہوتا ہے تو احادیث میں عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے کیونکہ ساری خبریں آپس میں ٹکرا رہی ہیں لیکن یہ ایسا موضوع ہے کہ یہاں پر خبروں کا ٹکرانا شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور زیادہ ثابت کر دیتا ہے کیونکہ یہ جو ٹکرانا ہے یہ مجرموں کے اقوال بیان ہو رہے ہیں روایتوں میں کہ کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیا اور اس کے بعد انہوں نے اپنے اس جرم کو چھپانے کے لیے مختلف طریقے سے اس واقعے کو الگ الگ لوگوں نے بیان کیا اور مختلف ناموں سے بیان کیا لہذا یہاں پر تعرض نظر آئے گا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دوا پلائی گئی اور دوا میں شاید زہر تھا تو یہ کہاں پلائی گئی ایک موضوع کن لوگوں کے مشورے سے پلائی گئی اور کن لوگوں نے پلایا اب یہ کہ پلانے والوں نے کن کا نام لیا اور پھر یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نسبت دے کر کچھ لوگوں کا نام لیا اب یہ جو نام لینے کا سلسلہ ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ اصل مجرم اپنے آپ کو چھپانا چاہ رہے ہیں اور وہ ادھر سے ادھر لوگوں کی توجہ کرنا چاہ رہے ہیں عام طور پر جب حدیث سے لدود کی بات ہوتی ہے تو بخاری کی ایک روایت کو نقل کر دیا جاتا ہے لیکن ہم کوشش کریں گے اور باقی کام ہے ہمارے باقی نوجوان محققین کا اور علماء کا کہ اس موضوع پر وہ کتاب بھی لکھ سکتے ہیں لہذا کافی مقدار میں ہم کتابوں سے احادیث کو بیان کریں گے تاریخ کو بیان کریں گے کہ جو بعد میں بعض کام کرنے والوں کے لیے کام آسان ہو جائے گا اب ہم یہاں پر سب سے پہلے بخاری کی حدیث کو بیان کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ اس روایت کو انہوں نے کہاں کہاں نقل کیا ہے اور کس باب میں ان کو نقل کیا ہے اور وہ کیا سمجھے ہیں اس روایت سے بعد میں ہم دیکھیں گے کہ اس موضوع کی اور روایات کہاں کہاں پہ نقل ہوئی اور کس طرح سے علماء اہل سنت نے ان کو چھپایا یا ضائع کیا اب کہیں کہیں ان کے آثار باقی رہ گئے ہیں سب سے پہلے آپ کے سامنے ہے صحیح بخاری جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 57 اور حدیث نمبر ہے 4457 اسے اور ایک آدھ اور روایت کو ہم تفصیل سے پڑھ دیں گے اور بعد میں صرف ہم توجہ دلائیں گے کہ کن لوگوں نے یہ دوا پلائی اور کن لوگوں کے مشورے سے پلائی گئی کس کے گھر میں پلائی گئی اور بعد میں کس کی جانب اشارہ کیا گیا اور ساتھ ہی یہ کہ کیا اہم واقعہ تھا اور کیا اہم دن تھا کہ جس دن اس دوا کو پلایا گیا تو لدود کہتے ہیں زبردستی کسی کے منہ میں ایک دوا کو یا کسی چیز کو داخل کرنا جیسے کہ ہم بچوں کے منہ میں کوئی دوا داخل کرتے ہیں اس روایت میں جو سب سے اہم موضوع یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما رہے تھے اب یہ بھی یاد رہے کہ اسی روایت اور اسی موضوع کے ذہن میں ایک موضوع ڈسکس ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں نے غضبناک کیا اور اسی واقعے کے آس پاس کیونکہ اس کے دن الگ الگ بیان ہوئے ہیں آس پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہزیان کی نسبت دی گئی اور اس جعلی داستان میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل ایک بچہ سا ظاہر کیا جا رہا ہے اور یہ بتاتے چلیں کہ اصل واقعے کو چھپانے کے لیے جس طرح سے مجرم اپنے جرم کو چھپانے کے لیے اس پر ڈالتے ہیں
और जब वो इस पर उस पर डालते हैं तो वो बात सच नहीं होती, उनके बयान के जरिए से हम सच्चाई तक पहुंचते हैं। तो यहां पर भी असल मामला यह है कि इन अकवाल या रिवायात को हम नहीं मानेंगे सही कि ऐनन यही हुआ, बल्कि इन मौजूआत के जरिए से हम ये जानेंगे कि कोई शख्स या कोई फर्द, अब वो चाहे मर्द हो या औरत हो, या मर्द हो कुछ या औरतें हों, या मर्द और औरत मुश्तरक हों, कि जो आपको रिवायत से पता चलेगा कि उन लोगों ने यह काम किया और करने के बाद अपना जुर्म छुपाने के लिए, क्योंकि कुछ लोगों को पता भी चल गया था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह में कुछ दाखिल किया गया, तो उन्होंने फिर अलग अलग दास्तानें बनाई गई, जिनमें एक दास्तान ये थी कि नहीं, वो दवा तो सब हमने भी पी थी। ये जो कहा जा रहा है हमने भी पी थी और हमें भी पिलाई गई थी, तो वो मुराद ये है कि वो दवा खतरनाक नहीं थी क्योंकि हमने भी पी। अब यहां पर डिस्कस किया जाएगा वाकई पी या नहीं पी, लेकिन यहां पर हम देखते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हो रही है कि वो एक तो वाज़े मना फरमा रहे हैं कि मैं कोई दवा नहीं पीऊंगा, और फिर फरमा रहे हैं कि सबके मुंह में डाली जाए। तो आखिर वक्त में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्री प्लान एक हिजियान वाली कैफियत में जाहिर किया गया है कुतुब अहले सुन्नत में, जबकि हम उनको मासूम मानते हैं हर एतबार से। तो सबसे पहले आपके सामने है सही बुखारी जिल्द नंबर 6 और सफा नंबर है 57 और हदीस नंबर है 4458। असल रिवायत क्या है कि आयशा रजी अल्लाह ने कहा, आ हजरत के मर्ज में हम आपके मुंह में दवा देने लगे तो आपने इशारे से दवा देने से मना किया। तो पहली बात यह है कि आपने मना किया। हमने समझा कि मरीज को दवा पीने से बाज औकात जो नागावारी होती है यह भी इसी का नतीजा है, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी फिक्र नहीं थी, वो नहीं जानते थे कि जान का बचाना वाजिब है, और वो माज़ल्ला बच्चों की तरह से मना कर रहे थे। अब यहां पर जहन में रहे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमा रहे हैं, उसके बाद भी उनकी मुखालफत हो रही है। अजीब बात यह है कि यहां पर जबरदस्ती दवा मुंह में डाली जा रही है, या अल्फाज दीगर जहर डाला जा रहा है जबरदस्ती, और जब वो फरमा रहे हैं कि मुझे दे दो कलम और दवात, और वहां नहीं दिया जा रहा, यहां पर सब जमा है इस मुखालफत को करने के लिए, और वहां पर सब जमा हो गए उस मुखालफत को करने के लिए कि हम कलम और दवात नहीं देने देंगे। इंशाल्लाह वो भी बाद में बयान होगा, क्योंकि उसका ताल्लुक भी शहादत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, ये भी इसी का नतीजा है। इसलिए हमने इसरार किया तो आपने फरमाया कि घर में जितने आदमी हैं सबके मुंह में मेरे सामने दवा डाली जाए, सिर्फ अब्बास रजी अल्लाह इससे अलग हैं कि वो तुम्हारे साथ इस काम में शरीक नहीं थे। तो यहां पर यह रिवायत नकल हुई है गजबात के बयान में। अब क्यों गजबात के बयान में हुई, क्योंकि जब यह वाकया हुआ है तो उसी दौरान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि सब के सब निकल जाओ मदीने से जनाब उसामा बिन जैद की कयादत में जंग के लिए। तो यहां पर पता चला कि यह वाकया किसी आम दिन में नहीं हुआ, इस वजह से साहिब सही बुखारी ने इसे गजबात में बयान किया है। अब आपके सामने है जिल्द नंबर 7 और फिर यही रिवायत बयान हुई। अब्दुल्ला ने बयान किया कि हजरत आयशा ने कहा, हमने हजरत के मर्ज वफात में दवा आपके मुंह में डाली तो आपने हमें इशारा किया कि दवा मुंह में ना डालो। हमने ख्याल किया कि मरीज को दवा से जो नफरत होती है इसकी वजह से हजरत मना फरमा रहे हैं। फिर जब आपको होश आया तो आपने फरमाया, क्यों, मैंने तुम्हें मना नहीं किया था कि दवा मेरे मुंह में ना डालो। हमने अर्ज किया, ये शायद आपने मरीज की दवा से तिब्बी नफरत की वजह से फरमाया होगा। इस पर हजरत ने फरमाया, अब घर में जितने लोग इस वक्त मौजूद हैं इन सब के मुंह में दवा डाली जाए और मैं देखता रहूंगा, अलबत्ता हजरत अब्बास को छोड़ दिया जाए क्योंकि वो मेरे मुंह में दवा डालते वक्त मौजूद ना थे, बाद में आ गए। तो ये जिल्द नंबर 7 और सफा नंबर 294 में है और हदीस नंबर है 5712। यहां पर इसे बाबे लदूद में नकल किया है, यानी मुंह में दवा डालने के बाब में। तो यह भी समझ में आ रहा है कि एक दफा गजवात के बाब में, क्योंकि ये गजवे उसामा बिन जैद के अय्याम में वाकया पेश आया, दोबारा इन्होंने इसको नकल किया बाबे लदूद में, यह भी बात समझ में आ गई। अब है जिल्द नंबर 8 और सफा नंबर 218 और इसकी जो हदीस है वो है 2886। अब यहां पर देखना है कि यहां पर किस बाब में इसको नकल किया है। बाब मर्दों और औरतों के दरमियान जख्मों में भी किसास लिया जाएगा। अब यहां पर बात समझ लें कि खुद
صاحب کتاب بخاری اس کو اس روایت سے کیا نتیجہ نکال رہے ہیں کہ اس کو قصاص ملا رہے ہیں، یعنی سمپل اس کو دوا کا موضوع نہیں سمجھ رہے ہیں، اس کو جان جانے کا موضوع سمجھ رہے ہیں۔ اب اس کے بعد جلد نمبر 8 ہی میں دیت کے بیان میں اس کو نقل کر رہے ہیں اور عنوان ہے اگر کئی آدمی ایک شخص کو قتل کر دیں تو کیا قصاص میں سب کو قتل کیا جائے گا یا قصاص لیا جائے گا۔ تو یہاں پر بات سمجھ میں آئی کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ اس واقعے کا تعلق شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، تو صاحب صحیح بخاری بھی اس کو قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی میں لے رہے ہیں، اور وہ بھی اس عنوان سے کہ اگر کئی لوگ مل کے قتل کریں۔ اب آپ کے سامنے اسی روایت کو بہت واضح آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں تاکہ بات بھی کلیئر ہو جائے کہ دیت کے باب میں اور اصل موضوع کیا ہے، تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اگر کئی آدمی ایک شخص کو قتل کریں تو کیا قصاص میں سب کو قتل کیا جائے گا، اصل موضوع یہ ہے۔ تو یہاں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ امام بخاری اس دوا دینے کے معاملے کو قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں سمجھ رہے ہیں؟ ان کے فہم کی جب اتنی بات کی جاتی ہے تو یہاں بھی سمجھنا ہوگا کہ چار جگہ انہوں نے اس کو نقل کیا ہے، کہ جن میں سے پہلے والا موضوع مورد اور جگہ کہ غزوات میں جنگ کیا، اور دوسرا یہ والا، دونوں اہم ہیں، اور ان سے ان دونوں چیزوں سے واقعے کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ جنگ کا زمانہ تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سازش کے تحت زہر دیا گیا، اور اس سے بھی ان کا فہم پتہ چلتا ہے کئی لوگوں نے مل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زہر دیا۔ ورنہ سمجھ میں نہیں آتا کہ دوا کو، چلے اگر یہ خود زہر لکھتے تو سمجھ میں آتا قصاص میں کیوں لائیں، لیکن یہ دوا لکھ کر قصاص میں لا رہے ہیں، تو ان کا بھی فہم یہ ہے کہ یہ دوا نہیں تھی، دوا کے نام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کیا گیا اور قتل کیا گیا، یہی وجہ ہے کہ آپ نے باب بنایا اگر کئی آدمی ایک شخص کو قتل کر دیں تو کیا قصاص میں سب کو قتل کیا جائے گا۔ یہاں پر تو باب بنانا چاہیے تھا کہ اگر کئی آدمی ایک شخص کو مل کے دوا پلائیں، یہ ہونا چاہیے تھا باب۔ اب آپ کے سامنے ہے صحیح مسلم کی جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر ہے 363 اور حدیث نمبر ہے 5761۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں دوا ڈالی آپ کی بیماری میں، آپ نے اشارے سے فرمایا میرے منہ میں دوا مت ڈالو۔ ہم لوگوں نے آپس میں کہا کہ، اب ہم لوگ، یہاں پر اگلے ڈسکشن آئے گا ہم لوگ کون تھے، ہم لوگوں نے آپس میں کہا کہ آپ بیماری کی وجہ سے دوا سے نفرت کرتے ہیں تو اس پر عمل کرنا ضروری نہیں، یعنی آپ کی بات ماننا ضروری نہیں۔ جب آپ کو ہوش آیا تو آپ نے فرمایا تم سب کے منہ میں دوا ڈالی جاوے سوا عباس کے، کہ وہ یہاں موجود نہ تھے۔ یہ سزا دی آپ نے ان لوگوں کو جنہوں نے آپ کا حکم نہ مانا۔ اب اگر اس کو برادران اہل سنت دوا کے عنوان سے لے رہے ہیں تو وہ اور برا پھنس جائیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا پھر بھی دوا ڈالی گئی، اور اس کے بعد بھی ان لوگوں پر اعتماد نہیں تھا خصوصاً حضرت عائشہ پہ، تو کہا کہ سب کے منہ میں دوا ڈالی جائے، یعنی آپ ان لوگوں پر شک کر رہے تھے اور ان لوگوں سے کہا تھا میرے منہ میں کوئی چیز داخل نہ کرنا، اور جب داخل کی تو واضح یہ فرما رہے ہیں یہ سزا آپ نے ان لوگوں کو جنہوں نے آپ کا حکم نہ مانا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سزا دی، ان پر شک کر رہے تھے۔ اب یہ جو جملہ ہے کہ ان کو دوا پلائی، اصل میں ایسا ہوا نہیں، یہ مجرم اپنے جرائم کو چھپانے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ دوا تو ہم نے بھی پی تھی۔ تو جیسے ہم پہلے اس کو کر چکے کہ اس روایت کو اس صورت میں نہیں لینا ہے، اس روایت کو لینا ہے کہ جرائم کرنے والے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف باتیں کرتے ہیں اور یہاں سے پکڑا جاتا ہے مجرم۔ یہی والا موضوع ہے تاریخ ابن کثیر میں جلد نمبر 5 میں، اور یہاں ہم بتاتے چلیں کہ اینن یہی روایت ہے کہ جو اس تاریخ ابن کثیر میں بھی نقل ہوئی، مین ہم نے ہیڈنگ لگا دی ہے، تو آپ اشارہ کرنے لگے مجھے دوا نہ دو، اور اس کے بعد کیا ہے کہ آپ نے فرمایا گھر کے تمام آدمیوں کو سوائے حضرت عباس کے دوا دی جائے۔ یہ پوری حدیث ہے، خاص چیزیں ہم نے اس میں خالی ہائی لائٹ کر دی ہیں۔ اب ہے آپ کے سامنے اردو کنز المال، یہ جو امام بخاری نے سب سے پہلے اس کو نقل کیا غزوات میں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو کنز المال آپ کے سامنے ہے، کنز المال میں جلد نمبر 5 اور حصہ نمبر 9 اور 10، اردو ترجمہ آپ کے سامنے موجود ہے، 30265 اس کا نمبر ہے، اور یہاں پر یہ موضوع ڈسکس ہو رہا ہے سریہ اسامہ رضی اللہ عنہ میں۔
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب کو مدینہ سے بھیجا باہر کی جانب اور تاکید کی کہ سب یہاں سے نکلیں، اور ساتھ ہی لعنت بھی بھیجی، وان اللہ من تخلف جیش الاسامہ۔ اب یہاں پر جو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے، رسول اللہ کے بیمار ہونے کی خبر پہنچ گئی تھی، یہ لوگ نکلے ہیں تو بیمار ہونے کی خبر پہنچی ہے۔ اب جو دوسری چیز ہم نے ہائی لائٹ کی ہے، اس کو آپ لوگ پاز کر کے خود تفصیل سے پڑھیں کہ بعد میں رسول اللہ کہاں گئے، اٹھ کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تشریف لے گئے۔ اب یہ کہا جاتا ہے کہ آخر ایام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر میں تھے، لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار اقوال بدلے جا رہے ہیں کہ کس کے گھر میں تھے۔ تو پھر ہم عرض کریں کس کے گھر میں تھے، کس کے مشورے سے دوا پلائی، کن کے اوپر لوگوں نے شک کیا، کن کے نام لوگوں نے لیے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے کچھ لوگوں کے نام لیے، جس سے واضح پتہ چل رہا ہے کہ کسی کو پھنسانا چاہ رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہاں پر ہائی لائٹ کیا ہم نے کچھ لوگ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کی انہوں کی عمارت پر ان کے لڑکے ہونے کی وجہ سے تانا کرنے لگے۔ رسول اللہ کو جب خبر پہنچی تو آپ ممبر پر تشریف لے گئے اور لوگوں کو جمع کر کے ان سے خطاب فرمایا، تم میں سے کچھ لوگ اسامہ کی عمارت پر تانا دیتے ہو جبکہ لوگ قبل ازیں ان کے والد زید کی عمارت پر بھی تانا دے چکے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ آخر وقت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہیں کی جا رہی تھی، ان کے حکم کی مخالفت کی جا رہی تھی۔ اب آپ کے سامنے اسی کا ہے کہ آپ نے اپنے دست اقدس پر پرچم کو گرہیں لگائیں، بالکل آپ صحیح سالم تھے، آپ نے گرہیں لگائیں۔ بس یہ زہر کا واقعہ جو ہے ان ایام میں ہوا۔ اب اس پہ لوگوں نے مخالفت کی کہ جناب اسامہ کو کیوں بنا دیا ہے فوج کا کمانڈر، اور یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ وہی افراد جو صلح حدیبیہ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کر رہے تھے، کافی تعداد میں اصحاب تھے۔ اسی طرح سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قلم و دوات مانگا، اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی، عیناً یہی توہین اس وقت بھی ہوئی کہ کچھ لوگ تھے کہ جو حضرت اسامہ کی قیادت کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ معاملہ حضرت اسامہ کا نہیں ہے، معاملہ یہ ہے کہ یہ حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت ہو رہی تھی، جبکہ مہاجرین، اب یہاں سے دیکھا جا سکتا ہے کہ مہاجرین جو ہیں وہ زیادہ پرابلم کریٹ کر رہے تھے، اور انہی میں جو آگے آگے تھے عباس ابن ربیعہ تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سن کر پرزور تردید کی اور رسول اللہ کے پاس آ کر شکایت کی۔ اس پر رسول اللہ کو سب غصہ آیا، آپ بیماری کی حالت میں ہی گھر سے باہر تشریف لائے، آپ کے سر مبارک پر پٹی بندھی ہوئی تھی اور اوپر چادر اوڑے ہوئی تھی، پھر ممبر پر تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر فرمایا، اما بعد اے لوگوں، کچھ یہ میں گوئیاں سن رہا ہوں جو اسامہ کو امیر مقرر کرنے پر کی جا رہی ہیں۔ اگر تم نے اسامہ کو امیر مقرر کرنے پر تانے دیے ہیں تو قبل از این تم لوگ ان کے باپ کو امیر مقرر کرنے پہ بھی تانے دے چکے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح ٹوکا کہ تم لوگ پہلے بھی میری مخالفت کر چکے ہو، البتہ یہ مخالفتیں ہوتی رہتی تھیں۔ یہ جو سینریو بنا دیا گیا ہے کہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تمام اصحاب بہت ہی مطیع و فرما بردار ہو گئے، تو ایسا نہیں ہے۔ یہی ہم کہتے ہیں کہ بعض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطیع و فرما بردار تھے ان کی زندگی میں بھی، اور اس وقت بھی ان کی زندگی میں مخالف تھے، اور بعض ان کے بعد بھی مطیع و فرما بردار تھے کہ ان کے قدموں کی خاک پر ہماری جانیں قربان ہو جائیں۔ اب یہاں پر جو اہم بات ہے وہ اگلی لائن میں ہم نے ہائی لائٹ کر دی، اسی دن لوگوں نے آپ کو لدود ایک دوا پلایا تھا، اسی دن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غضبناک کیا، اور اسی دن یہ پلائی گئی دوا، اور اس کے بعد آپ کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ سر پہ پٹی باندھنا پڑی۔ تو یہاں سے واضح ہوا کہ امام بخاری نے اسے باب غزوہ میں کیوں داخل کیا ہے۔ اب آپ کے سامنے ہے طبقات الکبریٰ۔ طبقات الکبریٰ میں فلما اصبح یوم الخمیس، تو یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ یہ جمعرات کی بات ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ پرچم اپنے ہاتھ سے باندھا، ولم يبقى احد من وجوه المهاجرين الاولين والانصار، کوئی بھی نہیں بچا، ان سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانے کے لیے کہا۔ کن کن کو کہا؟ ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، ابو عبیدہ جراح، وسعد بن ابی وقاص، وسعید بن زید، وقتادہ بن نعمان، وسلمہ بن اسلم، وحریش۔ اب یہاں پر پتہ چلا، فتکلم قوم قالوا استعملوا هذا الغلام على المهاجرين الاولين فغضب رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غضبناک ہوئے، اور پھر یہ کہ اگلا ہے کہ ان کے سر پر پٹی ہوئی بندی ہوئی تھی، ذالک یوم السبت، تو بعض جگہ بیان ہوا کہ یہ ہفتے کے دن ہوا، اور آپ نے فرمایا، انفضوا بعث الاسامہ، سب کے سب نکل جاؤ اسامہ کے ساتھ مدینے سے، فلما کان یوم الاحد اشتد برسول اللہ، اور اس کے بعد کیا ہے، وہو یوم الذی لدوہ فیہ، یہ وہ دن تھا کہ جب
کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زبردستی دوا پلائی. تو یعنی بڑا ایک خطرناک زمانہ چل رہا تھا, جنگ کا زمانہ تھا. کوثر المعانی میں اسی موضوع کو ڈسکس کیا گیا اور صفحہ نمبر ہے 415 اور جلد نمبر ہے 8. یہ روایت نقل ہوئی جناب عائشہ سے, اور یہاں پر اب ہم صرف اتنا بیان کریں گے کہ وہ فرماتی ہیں فَلَدَدْنَا هُو ہم نے پلائی, فَلَمَّا فَاقَ قَالَ هَذَا مِن فِعْلِ نِسَائٍ جَئِنَا مِنْ هُنَا وَأَشَارَ إِلَى الْحَبْشَا. اب یاد رکھیں کہ حبشہ کی جانب جو خواتین گئیں تھیں ان میں سے ایک تھی جناب حضرت اسما بنت امیس. تو یہاں کیس میں جناب حضرت اسما بنت امیس کو گھسیٹا جا رہا ہے, کبھی جناب حضرت ام سلمہ کو گھسیٹا جا رہا ہے, البتہ ان جانے والوں میں حضرت ام حبیبہ بھی تھی اور ان کے شوہر عیسائی ہو گئے تھے, ان کا یہاں پر ذکر نہیں ہے. اور بعض ایک دو اس وقت کے روشن فکر حتیٰ سعودی عرب کے کچھ افراد نے استدلال کیا ہے کہ ممکن ہے کہ بنو امیہ نے حضرت ام حبیبہ کے ذریعے سے اور وہ اس میں شامل نہ ہوں کچھ پلوایا ہو, لہٰذا ان روایات میں ان کا ذکر نہیں آ رہا. تو یہاں پر کیا ہے کہ نسبت دی جا رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب کہ آپ نے فرمایا کہ یہ مجھے پلائی ہوگی ان لوگوں ان خواتین نے کہ جو حبشہ سے آئی ہیں, یعنی زبردستی حبشہ سے آنے والی خواتین کے اوپر اس جرم کو ڈالا جا رہا ہے, یہ پلاننگ کا ایک حصہ ہے. اب اس کے بعد کیا ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب کو پلایا جائے, وَاللَّهِ لَا يَبْقَ أَحَدٌ فِي الْبَيْتِ إِلَّا لُدَّ وَلَدَدْنَا مَيْمُونَ وَهِيَ صَائِمَةٌ وَفِي الصَّحِيحِ إِلَّا الْأَبَّاسِ, کہ حتیٰ جناب میمونہ کو زبردستی پلایا گیا جبکہ وہ روزے کے عالم میں تھی. تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے سب کو پلایا تھا, ہم نے بھی پیا تھا, دوسروں کو بھی پلایا تھا. اب اس کے بعد جو دوسری روایت ہے بالکل نیچے بیچ میں ہے وسانی, تو اس موضوع کو ہم ڈسکس نہیں کر رہے کیونکہ اگلا موضوع یہ آئے گا کہ کیا خیبر میں کسی نے پلایا تھا یا ابہری منقطع ہوئی تھی. تو ابہری میں منقطع نہیں ہوئی, خیبر میں بھی نہیں پلایا کیونکہ وہ کافی پہلے کا وقت تھا, کسی اور وقت پلایا گیا, اسی کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. اب یہاں پر روایت نقل ہو رہی ہے بے اسناد صحیح ان اسما بنت امیس, وہ کیا کہہ رہی ہیں کانا فی بیت میمونہ. اب ساری دنیا میں تو شور یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر ایام میں اور وفات تک حضرت عائشہ کے گھر میں تھے, یہاں پہ کہا جا رہا ہے یہ والا کام جو ہے نا وہ میمونہ کے گھر میں ہوا ہے, وہاں پر جناب میمونہ کو کہا جا رہا ہے ان کو بھی دوا پلائی گئی. اب جناب میمونہ کون ہے, حضرت عباس کی زوجہ کی بہن ہے, اب یہاں پر ان کو ایک پھنسانے کا کام ہو رہا ہے. تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کام ہوا جناب میمونہ کے گھر میں, لیکن کس کے مشورے سے ہوا, فَتَشَاوَرْنَا فِي لَدِّهِ, ہم خواتین نے مل کے جو ہے وہ مشورے سے یہ کام کیا. بعد میں اگر آپ دیکھیں جو ہم نے نیلے سے ہائی لائٹ کیا ہے, وَفِي سِیرَتِ أَبِي مَعْشَرَ فی بیت زینب بنت جہش, اب یہاں پر معاملہ بدل گیا کہ نہیں یہ تو زینب بنت جہش کے گھر میں ہوا ہے, حضرت عائشہ کے گھر میں ہوا, جناب میمونہ کے گھر میں ہوا, اب بات ہو رہی ہے جناب حضرت زینب بنت جہش کے گھر میں ہوا, لیکن یہاں پر بھی مسئلہ حل نہیں ہوا. پھر اس کے بعد کہا جا رہا ہے فی سیرت سلمان تمیمی فی بیت ریحانہ, کہ یہ جناب ریحانہ بنت زید کے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ تھی اور ان کے بارے میں ڈسکشن ہے اور وہ یہودی خاندان سے تھی, کہا جا رہا ہے یہ ریحانہ کے گھر میں ہوا. تو کتنے اخوال ہو گئے. اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ذکر الخطابی انہ ابتدا یوم الاثنین وقیل السبت, کچھ کہہ رہے ہیں پیر کے دن یہ سب کچھ شروع ہوا, کچھ کہہ رہے ہیں ہفتے کے دن ہوا, اور حاکم کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ بت کے دن ہوا. اب آپ کے سامنے ہے جامع الکبیر اور جلد نمبر ہے 3, اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہی والا معاملہ جو ہے جناب عباس سے نقل ہو رہا ہے, ان ابن عباس, لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے, فلما اشتكى رسول اللہ لده اصحابہ, کہ یہ جو دوا پلائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے پلائی, اب یہ معاملہ بدل گیا, یہ حضرت عباس سے نقل ہو رہی ہے. فلما فرغ قال لدوهم, اور جب یہ دوا پلا کر فارغ ہو چکے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو پلاؤ, ہم ان مردوں کو پلاؤ. کس نے پلائی تھی, ان مردوں نے پلائی تھی. مختلف اقوال نقل ہو رہے ہیں یہ ایک واقعے کو چھپانے کے لیے. اب یہاں پر ہے فتح الباری بشرح صحیح بخاری, تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ روایت نقل ہو رہی ہے محمد ابن سعید سے ان محمد ابن سبا, اور اس کے بعد جو آ رہا ہے موضوع وہ یہ آ رہا ہے لدد نہ ہو ہم لوگوں نے ان کو پلائی. ابھی ہم لوگ کون ہیں, یعنی سب یہ حضرت عائشہ کا بیچ میں ذکر ہے, وہ اور دیگر لوگ مل کے, لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
کو کچھ سملی حالت تو فرمایا ہاوا من فعل نساء جئنا من ہنا اشارہ الی حبشہ، کہ پھر یہاں پر اب جرم کو ڈالا جا رہا ہے جناب حضرت اسما بنت امیس کے اوپر. پھر اس کے بعد کیا ہے کہ سب کو دوا پلائی گئی اور حضرت عائشہ بھی فرماتی ہیں پھر والله لا يبقى احد في البيت الا لدہ فما بقي احد في البيت الا لدہ ولددنا میمونہ وهي صائمہ، کہ وہ روزے کے عالم میں تھی ان کو بھی زبردستی دوا پلا دی گئی. مسند احمد ابن حنبل میں جلد نمبر 41 میں یہی روایت جناب عائشہ سے نقل ہو رہی ہے اور یہاں پر بھی وہی آ رہا ہے فلددنا ہو، لیکن یہاں پر معاملہ آ رہا ہے فرائتهم يلدونهم رجلا رجلا، یعنی کچھ مرد تھے جو ایک ایک مرد کو دوا پلا رہے تھے. اب یہاں پر کیا ہے کہ اکثر تو نکل چکے ہیں پر یہ مرد کون ہیں؟ پھر جب بات ہو رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیش اسامہ میں سب کو نکلنے کے لیے کہا تو یہ مرد کون ہیں؟ تو پہلے تو آ گیا رجلن رجلن، پھر اس کے بعد آ رہا ہے کہ نوبت آئی ازواج نبی تک فلددنا امراتن امراتن، تو پھر دوا پلائی گئی ایک ایک خاتون کو حتی بلغ لدود امراتن منا، یہاں تک کہ اب دوا پلانے کی باری ہماری ایک خاتون تک آئی. حضرت عائشہ نام نہیں لیا. اب ابن ابی زناد کہتے ہیں لا اعلمها الا میمونہ، یہ جو خاتون پر نوبت آئی یہ میمونہ تھی. وقال بعض الناس ام سلمہ، یہ ام سلمہ تھی. اور یہ جو خاتون تھی انہوں نے کہا انی واللہ صائمت، خدا کی قسم میں روزے میں ہوں. فقلنا، ابھی حضرت عائشہ فرماتی ہیں قلنا، ہم لوگوں نے کہا، کیا کہا؟ بئس ما ظننتی، تمہاری بڑی غلط فہمی ہے ان نترکا کی، کہ ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. یعنی یہاں پر ایسا ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جناب میمونہ جو ہیں وہ بچنا چاہ رہی تھیں روزے کی آڑ میں، تو جناب عائشہ نے کہا کہ یہ تمہاری بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. قد اقسم رسول اللہ، رسول اللہ نے قسم کھائی ہے فلددناها واللہ یبن اختی، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اے میرے بھانجے، میں نے ہم لوگوں نے زبردستی ان کو، ہم نے ان کو بھی دوا پلائی وانها لصائمت، اور وہ روزے کے عالم میں تھی. اسناده حسن، مستدرک کے علی الصحیحین میں یہی والا موضوع ہے اور یہاں پر بھی ہے لددناه، اور حضرت عائشہ سے نقل ہوئی یلدونہم رجلا رجلا، مرد مرد کو دوا پلائی، فلوددنا امراتن امراتن، ایک ایک عورت کو دوا پلائی، اور اس کے بعد وہی ہے صرف حدیث کی آپ کو وہ بتانا ہے. ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ صحیح الاسناد ہے. بحر المحیط میں یہ والا موضوع نقل ہوا اور یہاں پر بھی یہی آیا فلددناہ، ہم لوگوں نے پلایا، اور یہ حضرت عائشہ ہی سے نقل ہوئی. تو یہاں پر بھی ھاوا من فعل نساء جئنا من ھنا اشار الی الحبشہ، کہ یہ کام کیا ہے ان خواتین نے کہ جو حبشہ سے آئی ہیں. اب یہ ایک نسبت دی جا رہی ہے کس کی جانب؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ہوا تو تھا لیکن رسول اللہ نے خود ہی فرمایا تھا کہ یہ حبشہ سے آنے والی خواتین نے، بعد میں نام لیا جا رہا ہے جناب اسما بنت امیس کا. ومن طریق ابی بکر بن عبد الرحمن ان ام سلمہ واسما بنت امیس اشارتا بئن یلدوہ، کہ یہاں پر موضوع بدل گیا کہ وہاں پر یہ تھا لددناہ وتشاورنا، کہ کچھ مردوں نے پلائی، یہ کہتی ہیں ہم سب نے آپس میں خواتین نے ازواج نے مشورہ کیا. یہاں پر جو ہے معاملہ بدل گیا کہ یہ کس کے حکم پر ہوا؟ اشارہ کیا تھا اس دوا پلانے کا ام سلمہ نے اور اسما بنت امیس نے. ورواہ عبد الرزاق بے اسناد صحیح ان اسما بنت امیس قالت، اب یہ یہاں سے ہو گیا جناب اسما بنت امیس سے. فلما فاق قال هذا فعل نساء جئنا من هنا اشار الى الحبشه وكانت اسما منهن، کہ اسما بنت امیس بھی ان لوگوں میں سے تھی. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دوا پلائی ہے یہ ان عورتوں نے پلائی ہے کہ جو حبشہ سے آئی ہیں. بس یہاں پر بھی واقعے کو بدلا جا رہا ہے. فتح الباری بشرح صحیح البخاری اور جلد نمبر 9 اور صفحہ نمبر ہے 615، اور یہاں پر بھی یہی والی روایت ہے کہ جو پہلے ہم بیان کر چکے من طریق ابی بکر بن عبد الرحمن ان ام سلمہ و اسما بنت امیس اشارت بئن یلدوہ، کہ جناب حضرت ام سلمہ اور جناب حضرت اسما بنت امیس نے اشارہ کیا، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوا پلائی جائے. فتح المنعم شرح صحیح مسلم جلد نمبر 7 اور صفحہ نمبر ہے 586، تو یہاں پر
پھر اور ایک نیا موضوع آ رہا ہے. فَلَمَّا أَفَاقَ, پھر اس کے بعد لَا يَبْقَ أَحَدٌ مِنْكُمْ إِلَّا الْحُتَّى, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی نہیں بچے جس کے منہ میں دبا نہ ڈالی جائے. تو یہاں پہ کہتے ہیں وَقَدْ جَاعَتْ رَوَایَاتْ تَعَيَّنَا بَعْضَ مَنْ كُنَّ فِي الْبَيْتِ, کہ بعض روایات آئیں گے جس سے پتہ چلتا ہے گھر میں کون کون تھا. تو اس میں پہلا موضوع تو یہی آ گیا کہ پھر اشارہ فرمایا حبشہ سے آنے والیوں کی جانب. اَنَّ أُمَّ سَلْمَا وَأَسْمَ بِنْتِ أُمَيْس أَشَارَتَ بِأَنْ يَلُدُّهُ, یہ چیز ہم بیان کر چکے. لیکن جو اگلا موضوع ہے وہ پھر خطرناک ہو جاتا ہے. غیر العباس, تو بعد میں وہ کہتے ہیں لم یکن موجودن ساعت اللدود, کہ وہ اس وقت وہاں پر نہیں موجود تھے. یہ والی بات پہلے بھی کہی گئی. لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں عمدۃ القاری شرح صحیح البخاری جلد نمبر 8 میں, وہاں پر کیا ہم دیکھتے ہیں, ان العباس هو العامل باللد, کہ دوا کا حکم دینے والے تو عباس ہی تھے. یہاں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ معاملہ اور زیادہ بدل گیا. وہاں کہا جا رہا ہے جناب عباس نہیں تھے, یہاں پہ کہا جا رہا ہے دوا پلانے والے یہی تھے. اب مصنف ابن ابی شیبہ آپ کے سامنے ہے, جلد نمبر 5 ہے اور صفحہ نمبر 428 اور 429 ہے, اور یہاں پر اخبرنی ابو بکر ابن عبد الرحمن بن حارث, اور یہ وہی والا موضوع ہے. لیکن یہاں پر موضوع آ جاتا ہے وہ تشاورا نساؤہ فی لدہی, کہ خواتین نے آپس میں مشورہ کیا. اور اب آپ کے سامنے مسند احمد ابن حنبل جلد نمبر 45 اور صفحہ نمبر ہے 460, اور یہاں پر یہی روایت نقل ہوئی جناب اسماء بنت امیس سے. اور جو کس نے پلایا, کس کے ذریعے سے ہوا, تشاورا نساؤہ فی لدہی فلدوہ, کہ خواتین نے مشورہ کیا اور لدوہ, کچھ مردوں نے یہ دوا پلائی. اب اس کے بعد فلما فاق قال ما هذا, وہاں پر یہ موضوع چل رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پلائی ہوگی حبشہ سے آنے والی خواتین نے. یہاں پر معاملہ بدل گیا. فاق قال هذا ما هذا, یہ کیا ہے؟ قلنا, ہم نے کہا, هذا فعل نساء جئنا منها هنا, یہ کام کیا ہے ان خواتین نے جو وہاں سے آئی ہیں. اشار الى ارض الحبشہ, کہ جو حبشہ سے آئی ہیں. وَكَانَتْ أَسْمَى بِنْتِ أُمَيْس فِيهِنَّا, یعنی اسما بنت امیس اور ساتھ میں کچھ اور خواتین تھیں, ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پہ کہا کہ ان لوگوں نے پلائی ہے یہ جو وہاں سے آئی ہیں, ان لوگوں نے پلائی ہے یہ جو وہاں سے آئی ہیں. اب ہے آپ کے سامنے موجب الکبیر, اور اس کے جلد نمبر ہے 24 اور حدیث نمبر ہے 374, اور یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جناب اسما بنت امیس سے ہے, اور جناب اسما بنت امیس ہی کی جانب اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جو حبشہ سے خواتین آئی ہیں انہوں نے پلا دی. اب آپ کے سامنے کنز العمال ہے, اور حدیث نمبر 18840, اسما بنت امیس رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ پہلی مرتبہ آپ میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں بیمار ہوئے, آپ کے مرض کی شدت ہو گئی, آپ بے ہوش ہو گئے, آپ کی بیویوں نے آپ کے بارے میں مشورہ کیا اور آپ کے منہ میں دبا ٹپکا دی, پھر آپ ہوش میں آ گئے. آپ نے پوچھا یہ کیا ہے, کیا ان عورتوں کا کام ہے جو وہاں سے آئی ہیں؟ حبشہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ان میں اسما بنت امیس بھی تھی. قریب موجود لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, ہم سمجھتے تھے کہ آپ کو ذات الجن, اس لیے ہم نے دوا آپ کے منہ میں ٹپکا دی. حضور نے فرمایا یہ منہ میں دوا ٹپکانے والی دوا اللہ پاک مجھے اس کے ساتھ عذاب دینے والا نہیں ہے, لہٰذا اس کی سزا میں یہاں موجود سب لوگوں کو یہ دوا منہ میں ٹپکا کر پلائی جائے سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے. بس سب کو دوا پلائی گئی, حتیٰ کہ میمونہ جو اس دن روزے دار تھی انہوں نے بھی پی رسول اللہ کی عظیمت و خوشی میں. نیچے موضوع ہے منافقوں نے اسامہ کے متعلق اعتراضات شروع کیے. اب آپ کے سامنے ہے کنز المال, اور اس میں بھی جناب اسما بنت امیس والی اصل روایت متن کے ساتھ موجود ہے. اب آپ کے سامنے ہے طبقات الکبرہ جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر ہے 181, اور یہاں پر کیا ہے, والنساء یلددن ہو, کہ خواتین نے یعنی ازواج رسول نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوا پلائی, اور بعد میں پھر خواتین نے ایک دوسرے کو دوا پلائی. اب آپ کے سامنے ہے طبقات الکبرہ جلد نمبر 2, اور یہاں پر جو روایت ہے صفحہ نمبر 182 میں, اور یہ نقل ہوئی جناب حضرت ابن عباس سے, اور وہ فرماتے ہیں لدو ہو, یعنی کچھ مردوں نے آپ کو یہ دوا پلائی. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کیا ہے, تو پھر دوبارہ بعد میں حضرت اسماء بنت امیس کا ذکر ہے, پھر بعد میں آپ نے فرمایا کہ سب کو دوا پلائی جائے گی, اور وہاں پر تھا کہ خواتین نے خواتین کو پلائی, تو یہاں پر آیا کہ فجعل
بعضهم يلد بعضا کہ ایک نے دوسرے کو دوا پلائی. مسند احمد ابن حنبل جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر ہے 303 اور حدیث نمبر ہے 1784 اور یہ جناب حضرت عباس سے نقل ہوئی. تو وہاں پر تو تفصیل بیان ہو رہی تھی کہ کون کون تھا اور کیا کیا تھا, لیکن یہاں پر حضرت عباس فرماتے ہیں دخلت علی رسول اللہ وعندہ نساؤہ کہ ان کے پاس ان کی ازواج تھیں فاستطرنا منی الا میمونہ, سب نے اپنے منہ چھپا لیے سوائے میمونہ کے. یعنی اب وہ کون خواتین تھیں وہ حضرت عباس کو بھی نہیں معلوم, آیا وہ سب کی سب ازواج تھیں یا ان کے علاوہ تھیں. تو یہاں سے اس طرح سے اس موضوع کو کمپلیکیٹڈ بنایا گیا. تو یہاں پر پھر بتاتے چلیں کہ ان ساری روایات کو دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ پلایا گیا, اور یہ والی روایت صرف بخاری میں نہیں ہے اور صرف حضرت عائشہ سے نہیں ہے. کن کن کے مشورے سے ہوئی, کس کس نے پلایا, کن کن کو پلایا گیا, کن کن کی جانب شک کیا لوگوں نے, کن کن کے ناموں کو زبردستی لایا گیا اور کن کن کے ناموں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے مشہور کیا گیا. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کچھ نہ کچھ تو ہوا. اب بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام کہاں تھے, تو ظاہر ہے کہ کسی وقت مناسب سمجھ کے کچھ منہ میں ڈال دیا گیا, اور جب یہ بات ایک دو لوگوں سے آگے نکلنے کا امکان تھا تو اس کو اس طرح سے کیا گیا کہ ہاں ہم نے منہ میں ڈالا تو تھا, یہ بھی موجود تھا, یہ بھی موجود تھی, رسول اللہ نے یہ فرمایا تھا, یہ فرمایا تھا, اور ہم سب کے منہ میں بھی اس دوا کو ڈال دیا تھا تاکہ یہ بتایا جائے کہ کچھ بھی نہیں ہوا تھا. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت و اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.